إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر، كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون. حضرات، ابھی خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے آپ کے روبرو پارہ ام کی ایک چھوٹی سی سورت کی ابتدائی آیتیں پڑھی ہیں. سورہ تکاثر ہے یہ. اللہ تبارک و تعالی نے اس سورت میں فرمایا، الہاکم التکاثر، اے انسانوں، زیادتی کی طلب نے، زیادتی کی چاہت نے تمہیں غافل کر رکھا ہے. حتی زرتم المقابر، یہاں تک کہ تم قبرستان جا پہنچے. کلا سوف تعلمون، ثم کلا سوف تعلمون، ہرگز نہیں، ان قریب جان لوگے، اور پھر ہرگز نہیں، ان قریب جان لوگے. ان آیتوں میں اللہ تبارک و تعالی نے غافل انسانوں کو متنبہ کیا ہے. وہ انسان جو دنیا کے پیچھے پڑ کر موت سے غافل رہتے ہیں، قبر کے آنے والے مرحلے سے غافل رہتے ہیں، برزقی زندگی سے غفلت میں مبتلا ہیں، آنے والی آخرت سے غفلت میں مبتلا ہیں، حساب و کتاب کا جو آنے والا مرحلہ ہے اس سے غافل ہیں، جنت و جہنم کا جو انجام انسانوں کے سامنے اس سے غافل ہیں. اللہ رب العزت نے ایسے غافل انسانوں کو ان آیتوں میں متنبہ فرمایا اور کہا کہ الہاکم التکاثر، اے انسانوں، زیادتی کی چاہت نے، زیادتی کی طلب نے تمہیں غفلت میں مبتلا کر رکھا ہے. حتی زرتم المقابر، اور اس غفلت کی نیند میں یوں مست رہتے ہو. جاگتے کب ہو؟ جب موت کا فرشتہ تمہارے سرانے آ کھڑا ہوتا ہے، جب تمہاری قبر آباد ہونے والی ہوتی ہے، اور جب تمہاری زندگی اختتام کو پہنچ چکی ہوتی ہے، اور تب تم جاگتے ہو اس غفلت سے. کہا کلا سوف تعلمون ثم کلا سوف تعلمون، ہرگز نہیں اور پھر ہرگز نہیں، اس غفلت کا انجام ان قریب تم لوگ دیکھ لوگے. بھائیو، اس آیت میں اللہ رب العزت نے ایک ایسی بیماری اور ایک ایسے مرض کی نشاندہی فرمائی ہے جس مرض میں سبھی انسان مبتلا ہیں، یا یوں کہیے محتاط، انسانوں کی اکثریت مبتلا ہے. یہ مرض میرے اندر بھی ہے، یہ مرض آپ کے اندر بھی ہے، اور یہ مرض بیشتر انسانوں کے اندر پایا جاتا ہے. اور اس مرض اور بیماری کو قرآن مجید نام دیتا ہے تکاثر. یہ تکاثر بہت بڑی بیماری ہے. جیسے انسانی صحت کو لے کر اگر دیکھیں، آپ کہتے ہیں کینسر بہت بڑی بیماری ہے، شوگر بہت بڑی بیماری ہے، ویسے ہی انسان کی جو اخروی زندگی ہے، روحانی زندگی ہے، اس کو اگر لے کر دیکھیں تو قرآن مجید کہتا ہے یہ جو تکاثر ہے یہ تمہاری زندگی کا سب سے بڑا مرض ہے، یہ جو تکاثر ہے یہ تمہاری زندگی کی سب سے بڑی بیماری ہے، اور یہ جو تکاثر ہے یہ تمہاری زندگی کا سب سے بڑا روگ ہے.
تمہیں آخرت سے غافل کرنے والی چیز، تمہیں مقصد زندگی سے ہٹانے والی چیز، تمہیں قیامت سے غفلت میں مبتلا کرنے والی چیز، اور تمہیں آنے والے جنت و جہنم کے انجام سے غفلت میں رکھنے والی چیز، یہی تکاثر ہے۔ جانتے ہیں بھائیو تکاثر کیا ہے؟ تکاثر ہر چیز زیادہ سے زیادہ چاہیے۔ تکاثر کیا ہے؟ ہر چیز زیادہ سے زیادہ چاہیے۔ روپیہ زیادہ سے زیادہ چاہیے، پیسہ زیادہ سے زیادہ چاہیے، دھن دولت زیادہ سے زیادہ چاہیے، تجارت اور کاروبار زیادہ سے زیادہ چاہیے، زمین جائیداد زیادہ سے زیادہ چاہیے، میراث زیادہ سے زیادہ چاہیے، عزت زیادہ سے زیادہ چاہیے، شہرت زیادہ سے۔ یہ جو تکاثر ہے میری اور آپ کی زندگی کی الجھنوں کو، میری اور آپ کی زندگی کے مسائل کو اللہ رب العزت نے اس ایک لفظ تکاثر کے اندر سمو دیا ہے کہ انسانوں اس تکاثر کے مرض نے ہر چیز زیادہ چاہیے۔ یہ بھوک تمہاری مٹتی ہی نہیں، دنیا جتنی بھی ملے تمہارا نعرہ ایک ہی رہتا ہے، ہل من مزید، ہل من مزید، اور ہے کیا، اور ہے کیا، اور چاہیے، اور چاہیے۔ پوری زندگی اسی کے پیچھے فنا ہو جاتی ہے، زندگی کی ساری توانائیاں اسی پہ صرف ہو جاتی ہیں، ساری طاقت، ساری صلاحیت، ساری قابلیت، ساری منصوبہ بندیاں اسی کے پیچھے کہ اور چاہیے، اور چاہیے، اور چاہیے۔ حرص و حوص کے اس مرض کو، حرص و حوص کی اس بیماری کو لسان نبوت نے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان الفاظ میں بیان فرمایا کہ لو کان لابن آدم وادیان من ذهب لابتغى ثالثا ولا يملأ جوف ابن آدم الا التراب۔ کتنی بڑی حقیقت ہے، دیکھیے پیارے نبی نے فرمایا لو کان لابن آدم وادیان من ذهب، کہ اگر ابن آدم کو سونے سے بھری ہوئی دو وادیاں دے دی جائیں، سونا، اللہ اللہ، کسی کے پاس دو چار کلو سونا ہو کتنا بڑا امیر انسان ہوتا ہے۔ پیارے نبی نے کہا انسان کی فطرت ہے، انسان کی عادت ہے، انسان اتنا حریص اور اتنا لالچی واقع ہوا ہے کہ اگر انسان کو سونے سے بھری ہوئی دو وادیاں دے دی جائیں تب بھی وہ بس نہیں کرے گا، تیسری وادی کی تلاش اور جستجو میں نکلے گا۔ آپ نے فرمایا وَلَا يَمْلَأُ جَوْفَ ابْنِ آدَمِ إِلَّا التُّرَابَ، اور انسان کی اس بھوک کو صرف قبر کی مٹی ہی مٹا سکتی ہے، انسان کی اس حوس کو صرف قبر کی مٹی ہی مٹا سکتی ہے، کوئی اور چیز مٹا نہیں سکتی۔ حضرات، ایک تو انسان کے اندر یہ تکاثر کا مرض، یہ تکاثر کی بیماری کہ زیادہ سے زیادہ چاہیے، اور دوسرے انسان کی یہ بہت بڑی غلط فہمی اس پر مبنی کہ زندگی کا چین اسی میں ہے، زندگی کا سکون اسی میں ہے، زندگی کی راحت اسی میں ہے۔ انسان سمجھتا ہے دنیا مجھے جتنی ملے گی زندگی اسی قدر سکون سے گزرے گی، دولت جتنی میں کماؤں گا چین اسی قدر میری زندگی میں آئے گا، اور یاد رکھیے یہ انسان کی بہت بڑی غلط فہمی ہے، اس لیے کہ زندگی کا چین، سکون، راحت، اطمینان وہ تو اللہ کا قانون ہے، اللہ نے بتا دیا کہ حقیقی چین، حقیقی سکون، حقیقی راحت تو تمہیں صرف اور صرف اللہ کے ذکر ہی میں ملے گی۔ الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، اے انسانوں جو سکون کے متلاشی، سن لو کہ سکون ملے گا تو ایک ہی جگہ ملے گا اور ایک ہی چیز میں ملے گا، اور وہ ہے اللہ کے دربار میں جا کے اس کے سامنے اس کی چوکھٹ پہ اپنے سروں کو، اپنی پیشانیوں کو جھکاؤ، اس کا ذکر کرو، اس کی یاد کرو۔ تمہاری زندگیوں کا سکون اللہ نے صرف اور صرف اسی میں رکھا ہے۔ نہ کہیں جہاں میں اماں ملی، نہ کہیں جہاں میں اماں ملی، جو اماں ملی تو کہاں ملی، نہ کہیں جہاں میں اماں ملی، جو اماں ملی تو کہاں ملی، میرے جرم خانہ خراب کو تیرے عفو بندہ نواز میں۔ سکون صرف اللہ سے جڑنے میں ہے، اللہ سے قریب ہونے میں ہے، اور یہ جو متاع دنیا جس کو انسان سکون کا باعث سمجھ کر زیادہ سے زیادہ جمانے، زیادہ سے زیادہ ہڑپنے کی کوشش کرتا ہے، یہ انسانی زندگی کا سب سے بڑا دھوکہ ہے۔ وہ سمجھتا ہے کہ دنیا جس قدر میرے پاس جمع ہوگی اسی قدر میں چین سے جیوں گا، اور یہ جھوٹ ہے۔ یہ دیکھتے نہیں آپ، دنیا کی صفت ہے اور یہ دنیا کی عادت ہے،
یہ جس کے پاس جتنی زیادہ جمع ہو اس کی زندگی میں ٹینشن الجھنیں پریشانیاں اسی قدر آتی ہیں اور جس کے پاس دنیا جتنی کم ہوتی ہے اس کی زندگی میں الجھنیں اور پریشانیاں اتنی کم ہوتی ہیں ارے دیکھتے نہیں ایک فقیر کو دیکھتے نہیں ایک بھکاری کو دیکھتے نہیں ایک غریب کو دیکھتے نہیں کہاں سوتا ہے کیسے سوتا ہے اور کتنی آرام سے سوتا ہے اللہ اکبر اسے بس انسانوں میں نیند آ جاتی ہے اسے کسی درخت کے ٹھنڈے سائے میں نیند آ جاتی ہے اسے ریلوے اسٹیشن میں نیند آ جاتی ہے ٹرین کی وہ زوردار آواز بھی اس کے نیند میں خلل ڈالتی نہیں ہے غریب جہاں چاہے جب چاہے سو جاتا ہے آرام سے اسے نیند آ جاتی ہے اسے کوئی ٹیبلٹ کھانے کی ضرورت نہیں ہوتی سو جاتے ہیں فٹ پاتھ پہ اخبار بچھا کر سو جاتے ہیں فٹ پاتھ پہ اخبار بچھا کر مزدور کبھی نیند کی گولی نہیں کھاتے اور وہی دیکھو ایک غریب بھکاری اور مزدور ایسی آرام کی نیند سوتا ہے اور وہی آپ دیکھئے شہر کا جو امیر سے امیر ترین فرد ہے صاحب اثر و رسوخ ہے جس کے بنگلے کے حوالے دیے جاتے ہیں ایئر کنڈیشن کمرے میں اسے ٹیبلٹ لے کر بھی نیند نہیں آتی ہے ساری رات بے چینی میں کٹتی ہے بے خوابی میں کٹتی ہے یہ دنیا کا قانون ہے یہ دنیا کا اصول ہے کہ یہ جس کے پاس رہے گی اور جتنی زیادہ رہے گی اس کی زندگی میں بے چینی اضطراب پریشانیاں اسی قدر رہیں گی پر انسان کو یہ سبق سمجھنے میں بہت دیر لگ جاتی ہے یہ سبق انسان بہت دیر سے پڑھتا ہے بہت دیر لگ جاتی ہے زندگی گزرنے کے بعد انسان کو یہ سبق سمجھ میں آتا ہے آپ جانتے ہیں ایک مشہور نو مسلم انگریز گزشتہ صدی میں جو مشہور شخصیتیں اسلام قبول کی مشرف با اسلام ہوئی اس میں سے ایک نام ہے محمد اسد بہت ہی نامور دانشور انگریز بڑے تعلیم یافتہ ڈاکٹر تھے ڈاکٹر محمد اسد انہوں نے اسلام قبول کیا اسلام قبول کر کے انہوں نے ایک مشہور کتاب لکھی انگریزی زبان میں روڈ ٹو مکہ اس کا عربی میں ترجمہ ہوا طریق الی مکہ کے نام سے اردو میں اس کا ٹرانسلیشن ہوا طوفان سے ساحل تک کے نام سے محمد اسد نے اپنے قبول اسلام کی آپبیتی لکھی ہے داستان لکھی ہے میں کیوں مسلمان ہوا کیسے مسلمان ہوا اور کون سی چیزیں میرے قبول اسلام کا سبب بنی بہت ساری باتیں بہت سارے واقعات اس میں سے ایک بات محمد اسد نے لکھی ہے کہ میں ایک مرتبہ قبول اسلام سے پہلے کی بات ہے ابھی میں مسلمان نہیں ہوا تھا اسلام قبول نہیں کیا تھا یورپ کے ایک ملک میں ٹرین سے سفر کر رہا تھا محمد اسد کہتے ہیں ٹرین کی جس بوگی میں میں بیٹھا ہوا تھا میرے ارد گرد میرے آگے پیچھے دائیں بائیں آمنے سامنے بہت سارے انگریز بیٹھے ہوئے تھے محمد اسد کہتے ہیں میں نے سب کے چہرے پڑھے سب کا ظاہر بتا رہا ہے کہ ان میں سے ہر شخص امیر ہے بڑا سے بڑا امیر ہے مالدار ہے دولت مند ہے خوشحال ہے میرے ارد گرد بیٹھے ہوئے انگریزوں میں کوئی مجھے غریب نظر نہیں آیا جس لباس بتا رہا تھا جسم بتا رہا تھا طرز زندگی بتا رہا تھا یہ سب یورپ کے بڑے ہی خوشحال لوگ ہیں پھر محمد اسد کہتے ہیں لیکن میں نے سب کے چہرے پڑھے میرے اطراف بیٹھے ہوئے ایک ایک شخص کا چہرہ میں نے پڑھا کہتے ہیں کہ ہر چہرے سے مجھے بے چینی ہی بے چینی نظر آئی بے قراری ہی بے قراری نظر آئی کہتے ہیں کہ میں سوچنے لگا آخر دیکھو چہروں کا پڑھنا ایک فن ہوتا ہے چہروں کا پڑھنا ایک فن ہوتا ہے جو اللہ کسی کسی کو عطا کرتا ہے انسانی چہرہ انسان کے دل پہ جو کچھ گزر رہی ہوتی ہے خوشی ہے یا غم ہے انسان کا چہرہ بتا دیتا ہے خوشی کا غمی کا اداسی کا باب ہوتا ہے خوشی کا غمی کا اداسی کا باب ہوتا ہے ہر ایک چہرہ مکمل کتاب ہوتا ہے محمد اسد کہتے ہیں کہ میں نے ایک ایک چہرہ پڑھنا شروع کیا سب کے چہرے پہ بے چینی بے اطمینانی پریشانی نظر آئی وہ کہتے ہیں میں سوچنے لگا کہ آخر یورپ کے انگریز کی زندگی میں یہ اضطراب کیوں ہے یہ بے چینی کیوں ہے یہ پریشانی کیوں ہے یہ بے اطمینانی کیوں ہے حالانکہ اس کے پاس سب کچھ میسر ہے
اس کے پاس عورت ہے، اس کے پاس دولت ہے، اس کے پاس تجارت ہے، اس کے پاس بنگلے ہیں، دنیا اپنے خزانوں سمیت ان سب کو ملی ہوئی ہے، اسباب دنیا کی کوئی کمی نہیں، دولت دنیا کی کوئی کمی نہیں، متاع دنیا کی کوئی کمی نہیں، پھر آخر کس چیز نے ان کی زندگی سے سکون کو کھینچ رکھا؟ ان کی زندگی سے سکون کیوں ضائع ہو چکا ہے؟ محمد اسد کہتے ہیں سفر بھر میں سوچتا رہا، یہ سوال مجھے پریشان کرتا رہا کہ یورپ کا انگریز دنیا رہتے ہوئے بھی اسباب دنیا، دنیا کی ہر لذت، دنیا کا ہر مزہ اس کے پاس موجود ہے، اور پھر بھی سب سے زیادہ پریشان یہی ہے، یہ کس لیے، یہ کس لیے؟ سفر بھر میں سوچتا رہا، کہتے ہیں مجھے جواب نہیں ملا، سفر ختم کر کے جب میں اپنے گھر پہنچا تو میز پر قرآن مجید کا ایک نسخہ، جو میں چونکہ ریسرچ کر رہا تھا، مطالعہ کر رہا تھا، قرآن مجید کا نسخہ کھلا ہوا میں نے پایا، اور جیسے ہی میں نے اس پہ نظر ڈالی، سب سے پہلے جس آیت پہ میری نظر پڑی، میرے دل نے کہا کہ جس جواب کی مجھے تلاش تھی وہ جواب اس آیت نے دے دیا ہے۔ وہ سوال یہ تھا کہ یورپ کے انگریز کے پاس سب کچھ میسر ہے، پھر بھی وہ پریشان کیوں ہے؟ زندگی میں سکون کیوں نہیں ہے؟ کس چیز نے اس کے سکون زندگی کو برباد کر رکھا ہے؟ کہتے ہیں قرآن مجید کا جو نسخہ میری میز پہ کھلا ہوا تھا اور سب سے پہلے جس آیت پہ میری نظر پڑی وہ یہی تھی، الہاکم التکاثر، الہاکم التکاثر، یہی تکاثر ہے کہ دنیا اور چاہیے اور چاہیے اور چاہیے۔ پہلے کوشش ہوتی ہے لکھ پتی بن جاؤں، بن گیا کروڑ پتی بن جاؤں، بن گیا ارب پتی بن، یہ سفر کبھی رکنے والا نہیں، یہ سلسلہ کبھی تھمنے والا نہیں، اور جس قدر انسان اس سوچ میں بڑھتا جاتا ہے، اس کا استراب بڑھتا جاتا ہے، اس کی بے چینی بڑھتی جاتی ہے۔ قرآن مجید نے سورۃ الروم میں فرمایا، دیکھو سورۃ الروم میں، یعلمون ظاہرا من الحیاۃ الدنیا وہم عن الآخرۃ ہم غافلون، یہ تو بس دنیاوی زندگی کے ظاہر کو جانتے ہیں، ان کی ساری محنت، ان کی ساری تگودو، ان کی ساری کوششیں، ان کی ساری پلاننگیں، ان کی ساری منصوبہ بندیاں صرف دنیا دنیا کی حد تک ہیں، وفی الآخرۃ ہم غافلون، اور آخرت کے سلسلے میں تو یہ پوری طرح غفلت میں مبتلا ہیں۔ محمد اسد کہتے ہیں الہاکم التکاثر پہ جیسے ہی نظر پڑی، اس کا ترجمہ میں نے پڑھا، میرے دل نے کہا کہ جس جواب کی مجھے تلاش تھی اس آیت نے وہ جواب مجھے دے دیا ہے۔ اور بھائیو بات بڑی سچی ہے، سفر میں جس مسافر کے پاس سامان جتنا زیادہ ہو، سفر میں جس مسافر کے پاس سامان جتنا زیادہ ہو، سفر اس کے لیے اتنا ہی مشکل ہوتا ہے، ایک ایک قدم اس کے لیے مشکل ہوتا ہے، منزل پہ پہنچنا اس کے لیے ایک چیلنج ہوتا ہے۔ اور جس مسافر کے پاس سامان سفر جتنا کم ہو، سفر اس کے لیے آسان سے آسان تر ہوتا ہے، ایک ایک قدم آسان ہوتا ہے اور منزل پہ وہ بہت آسانی سے پہنچ جاتا ہے۔ تبھی تو حدیث میں پیارے نبی نے فرمایا کہ جو غریب مومنین ہیں، غرباء مسلمین ہیں، وہ امیر اور مالدار مسلمانوں سے 500 سال پہلے جنت میں چلے جائیں گے۔ غریب مسلمان، فقیر مسلمان، کنگال مسلمان، نادار مسلمان، امیروں مالداروں کے مقابلے میں جنت کی منزل پہ پہلے پہنچیں گے، 500 سال پہلے پہنچیں گے جنت میں۔ جنت میں پہنچ کے وہ مست آرام کر رہے ہوں گے، انتظار کر رہے ہوں گے اپنے مالدار بھائیوں کا، اور ان کو جنت میں آنے میں 500 سال لگ جائیں گے۔ 500 سال بعد یہ عمرا، یہ مالدار مسلمان 500 سال بعد جنت پہنچیں گے۔ تو دنیا کا سفر ہو، آخرت کا سفر ہو، مسافر جتنا ہلکا ہوتا ہے یہ سفر اسی قدر آسان ہوتا ہے، منزل تک رسائی اور منزل تک پہنچنا بھی انہی کے لیے زیادہ آسان ہوتا ہے۔ اسی لیے حضرات دیکھو شریعت کی تعلیم کیا ہے، شریعت کی تعلیم دنیا کے سلسلے میں، شریعت ہر کسی نے کہتی دنیا مت کرو، دنیا مت کماؤ، نہیں کہا، کہ دنیا کی حیثیت سمجھ لو اسے کمانے سے پہلے، اسے کمانے سے پہلے اس کی حیثیت سمجھ لو۔ اور اس کی حیثیت کیا ہے جانتے ہو؟ اس کی حیثیت یہ کہ متاع الغرور، دھوکے کا سامان، وما الحیاۃ الدنیا الا متاع الغرور، کہ دنیاوی زندگی تو بس متاع الغرور ہے، دھوکے کا سامان ہے۔ کیسا بھائی دھوکا؟ دھوکا ایسے
جس پیسے کو جس مال کو میں اپنا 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 سمجھ کے کماتا ہوں، بعد میں پتا چلتا یہ تو میرا ہی نہ ہوا، وہ تو کسی اور کا ہو گیا. حدیث میں فرمایا گیا، دیکھیے پیارے نبی نے فرمایا، یقول ابن آدم مالی مالی وهل لك من مالك الا ما اكلت فافنيت او لبست فابليت او تصدقت فامضيت. ابن آدم کہتا ہے میرا مال میرا مال، میرا دھن میری دولت، میرا میرا. کہا زندگی بھر میرا میرا کہتے رہتے ہو، اور کہا تمہارا کتنا ہے جانتے ہو حقیقت میں؟ وَهَلْ لَكَ مِن مَالِكَ إِلَّا مَا أَكَلْتَ فَأَفْنَيْتَ. تمہارے مال میں سے حقیقت میں تمہارا مال اتنا ہی ہے جو تم نے کھایا اور ہضم کر دیا، تم نے کھایا پیا اور ہضم کر دیا. او لبست فابلیت، پہنے اوڑے اور بوسیدہ کر دیے. جو کھایا وہ تمہارا مال، جو پہنا وہ تمہارا مال. او تصدقت فامضیت، یا صدقہ کر دیا اور آخرت کے توشے کے طور پہ آگے بھیج رکھا، وہ تمہارا مال. ان تین سے ہٹ کر کوئی مال تمہارا نہیں، وہ تو تمہارے بعد تمہارے بچوں کا ہو گیا، تمہارے پوتوں کو ہو گیا، تمہارے نواسوں کا ہو گیا، تمہاری ذریت کا، تمہارا نہ ہوا، تمہارا تو بس یہی تین ہے. تو پھر یہ کتنی بڑی محرومی ہے اور کتنا بڑا دھوکا ہے، دوسروں کی دنیا بنانے کے لیے اپنی آخرت برباد کر لوں میں، دوسروں کی دنیا بنانے کے لیے اپنی آخرت برباد کروں میں، اور اپنی آخرت کی بربادی کی قیمت اپنی آخرت کی بربادی کی قیمت پہ میں جو ہے اپنی اولاد کی دنیا بناؤں. اسے شریعت کہتی ہے دنیا کی حیثیت کو جان لو، متاع الغرور. دوسری چیز ہے، شریعت اس سلسلے میں ہمیں ایک سوچ دیتی ہے، ہماری فکر کی تربیت کرتی ہے. وہ تربیت کیا جانتے ہیں؟ کہا کہ اپنی سوچ صحیح رکھو، اور سوچ یہ ہے دنیا کے سلسلے میں ہمیشہ سے اپنے سے کمتر کو دیکھو، اور آخرت کے سلسلے میں ہمیشہ اپنے سے برتر کو دیکھو. یہ ہماری سوچ کی تربیت ہے. دنیا کے سلسلے میں تم جتنا کماتے ہو، جس پوزیشن میں ہو، جو تمہاری حیثیت ہو، ہوشیار اپنے سے اونچے کو نہ دیکھنا. ارے تم غریب بھی کیوں نہ ہو، غریب بھی کیوں نہ ہو، اپنے سے کمتر کو دیکھو. اگر تمہیں صرف دن میں دو وقت کا کھانا میسر ہے، تین وقت کا کھانا میسر نہیں، تو تم اس شخص کو دیکھو جسے دن میں صرف ایک مرتبہ ایک وقت کا کھانا میسر ہے. کہا شریعت کہتی یہ سوچ ہمیشہ رکھو، دنیا کے سلسلے میں اپنے سے کمتر کو دیکھو، تو اللہ تمہیں جس حال میں بھی رکھے گا تم اس کے شکر گزار بن کے رہو گے. یہ اگر نہ ہوا نا، ہمیشہ ہم اپنے سے اونچے کو دیکھیں گے، اپنے سے برتر کو دیکھیں گے، تو قارون کے خزانے بھی ہمارے پاس جمع ہو جائیں، ہم ناشکری ہی کرتے رہیں، کبھی ہم شکر گزار نہیں بنیں گے. اگر ہم نے صرف اپنے سے برتر کو دیکھا، تو پہلی چیز ہے یہ متاع الغرور ہے، اور دوسری چیز ہے اس کے سلسلے میں ہمیشہ اپنے سے جو کمتر ہے اس کو دیکھو، اور تیسری چیز ہے شریعت کہتی ہے کہ حقیقی مالداری کیا جانتے ہیں؟ حقیقی مالداری مال و دولت کی کثرت کو نہیں کہتے. حدیث ہے، کہا لیس الغنا عن کثرت الارض ولکن الغنا غنا النفس. کہا کہ مال کی کثرت کو مالداری نہیں کہتے، مال کی کثرت مالداری کو نہیں کہتے، مال کی کثرت کو مالداری نہیں کہتے. حقیقی مالداری دل کی بے نیازی ہے. حقیقت میں مالدار وہ ہے جو اس زندگی میں کسی کا محتاج نہیں. اللہ نے مجھے جس حالت میں جس پوزیشن میں رکھا ہے منظور ہے، مجھے کسی امیر کسی دولت مند کے آگے جھکنے کی ضرورت نہیں، کسی کے آگے ہاتھ پھیلانے کی ضرورت نہیں. یہ سوچ لے کے جو جیتا ہے، شریعت کہتی حقیقت میں اس زمین کا سب سے بڑا مالدار وہ ہے جو کسی کا محتاج نہیں. کہا کہ مال کی کثرت مالداری نہیں، ولیکن الغنا غنا النفس، حقیقی مالداری دل کی بے نیازی کا نام ہے. وہ مشہور ہے نا، ایک بادشاہ سیر و سیاحت کے لیے گیا، جنگل میں جھونپڑی میں ایک اللہ والے کو دیکھا کہ وہ پیر پھیلائے ہوئے سویا ہوا ہے. بادشاہ گیا اس کے پاس، امید کر رہا تھا یہ اٹھ بیٹھے گا، اٹھ بیٹھ کے میرا استقبال کرے گا، لیکن وہ اللہ والا شخص ویسے ہی پیر پھیلائے لیٹا تھا. بادشاہ جانے کے باوجود ویسے ہی پیر پھیلائے ہوئے ہی بات کرنے لگا بادشاہ سے. وزیر کو غصہ آیا، وزیر نے اس اللہ والے سے پوچھا،
جانتے نہیں کہ یہ بادشاہ ہے؟ اس نے کہا بالکل جانتا ہوں کہ بادشاہ ہے. کہا پھر جاننے کے باوجود پیر پھیلائے ہوئے ہو بادشاہ کے سامنے؟ اس نے کہا جو ہاتھ نہیں پھیلاتا وہ پیر پھیلائے گا ہی. جو ہاتھ نہیں پھیلاتا وہ پیر پھیلائے گا ہی. یہ جو بے نیازی ہے شان استغنا جسے کہتے ہیں یہ سب سے بڑی دولت ہے اور یہ سب سے بڑا امیر اور مالدار ہے ایسا شخص. اس لیے حدیثوں میں بھائیو قناعت اپنانے کی تلقین کی گئی. حرص و حوث سے پناہ مانگو, حرص و حوث سے خود کو بچاؤ اور قناعت اللہ سے طلب کرو کہ قناعت سب سے بڑی. قناعت کیا ہے؟ محنت کرنے کے بعد جتنی دنیا مجھے ملے اس پہ میں راج کروں, اس پہ بس کروں میں. محنت کے بعد جتنی ملے اس پہ بس کروں میں, آگے نہ سوچوں, آگے نہ دیکھوں. ہاں محنت تو کرنا ہے, جتنی محنت ہو سکتی کروں, اور محنت کے بعد دنیا جتنی ملے اس پہ میں قناعت کروں. دیکھو دو حدیثیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, قد افلح من اسلم ورزق کفافا وقنعه اللہ بما آتاه. کامیاب ہے وہ انسان اور کامیابی یہ ہے. دیکھیے کامیابی کا معیار, کہا قد افلح من اسلم, کامیاب ہو گیا وہ شخص جسے اسلام قبول کرنے کی توفیق ہو گئی, اسلام کی دولت مل گئی سب سے پہلے. اس کے بعد دنیا کتنی ملی ہے؟ ورزق کفافا, اسلام کے ساتھ ساتھ اسے رزق کفاف ملا ہوا. رزق کفاف کسے بولتے ہیں؟ جتنی ضرورت ہے اتنا ملا ہوا, ضرورت سے زیادہ نہیں. رزق ضرورت پر مل گیا ہے بس. اور تیسری چیز, وَقَنَّعَهُ اللَّهُ بِمَا آتَاهُ, اس رزق کفاف پہ ضرورت بھر روزی پر اللہ نے اسے قناعت کی دولت بھی نصیب کی ہے کہ اب وہ مزید کسی اور چیز کا بھوکا نہیں ہے, کسی دولت مند کی دولت کو رش کی نگاہوں سے دیکھتا نہیں ہے. قناعت ہے اس کے پاس, بس ہے پروردگار. پیارے نبی کہتے ہیں سب سے بڑا کامیاب انسان یہ ہے. ایک دوسری حدیث میں آپ فرماتے ہیں, من اصبح منكم آمنا في صربه معافا في بدنه وعنده قوت يومه فكأنما حيزت له الدنيا بحذافيرها. اللہ اللہ, ہم جو صبح و شام اس دنیا کے پیچھے پڑے رہتے ہیں, آخرت کو دنیا کے پیچھے پڑنا غلط نہیں, آخرت کو بھلا کر دنیا کے پیچھے پڑنا غلط. نمازوں کو بھلا کر, آخرت کو بھلا کر, سچائی کو نظر انداز کر کے, عدل و انصاف کو نظر انداز کر کے, ظلم کر کے کماتے ہیں, جھوٹ بول کے کماتے ہیں, دوسروں کے حقوق ہڑپ کرتے ہیں, اس طرح کی کمائی. دیکھو حدیث کیا کہتی, من اصبح منکم آمنا فی سربی, جس نے اس حال میں صبح کی کہ اسے اس کے گھر میں امن امن ہے, امن ہی امن ہے, معافن بھی کوئی خطرہ نہیں, کسی دشمن کا خوف نہیں, کسی دشمن کا خطرہ نہیں, امن سے صبح کیا ہے, معافن بھی بدن ہی, اور صحت کی دولت ملی ہوئی ہے, کوئی بیماری نہیں. ایک تو امن ہے, دوسرا صحت ہے. وَعِنْدَهُ قُوتُ يَوْمِهِ, اور اس کے پاس ایک دن کا کھانا موجود ہے, کل کا نہیں آج کا, آج صبح کیا ہے, آج تین وقت کا کھانا موجود ہے. پیارے نبی فرماتے ہیں فَكَأَنَّمَا حِيزَتْ لَهُ الدُّنْيَا بِحَذَافِيرِهَا, سمجھ لے ایسا شخص کہ ایسے شخص کے گھر میں دنیا اپنے خزانوں سمیت جمع ہو چکی ہے. تین وقت کا کھانا موجود ہے, آج کا کھانا موجود ہے تندرستی کے ساتھ اور امن کے ساتھ, تو شریعت کہتی ہے دنیا خزانوں سمیت تمہارے گھر میں آ چکی, حالانکہ کل کا نہیں ہے میرے پاس. دیکھ رہے شریعت نے کیا تصور دیا. تو بھائیو دنیا میں آئے ہیں آخرت کرنے کے لیے, آخرت کمانے کے لیے, آخرت کو مقصد بنا کر دنیا جتنی کما سکتے ہیں کماؤ, شریعت روکتی نہیں ہے. یہ سب باتیں ہم جو کہہ رہے ہیں یہ اس ذہن کو سامنے رکھے کہہ رہے ہیں, نمازوں کو فراموش کر کے, قبر کی منزل کو فراموش کر کے, آنے والی آخرت کو فراموش کر کے, جو دنیا کے طلبگار بنے رہتے ہیں, دنیا کے پیچھے پڑے رہتے ہیں, ایسے لوگ دنیا کی خاطر اپنی آخرت کو برباد کر لے. ایک بادشاہ نے ایک اللہ والے سے پوچھا, ایک بادشاہ نے ایک اللہ والے سے پوچھا, کہا کیا بات ہے, تم لوگ موت کے معاملے میں بڑے بے خوف ہوتے ہو, بڑی بے خوفی سے موت کا سامنا کرتے ہو اور قبر کی طرف جاتے ہو, اور ہمیں موت کے نام سے ہی جو ہے ہم پہ لرزہ طاری ہوتا ہے, قبر کے بارے میں سوچ کر ہی ہم کانپ اٹھتے ہیں, ایسا کیوں ہے کہ قبر کی منزل ہمیں بہت خوف زدہ کر دیتی ہے, اور جبکہ ہم تمہیں دیکھتے ہیں کہ بڑے مطمئن رہتے ہو. اس اللہ والے نے جواب دیا, بادشاہ سلامت, دیکھو ہم لوگوں نے دنیا پا کر
دنیا میں دنیا کے لیے محنت نہیں کی، دنیا میں رہ کر آخرت کے لیے محنت کی، اور ہم نے اپنی قبر کو آباد کرنے کی کوشش کی اس دنیا میں رہ کر، دنیا ہماری ویران ہو گئی لیکن دنیا میں رہ کر ہم نے اپنی قبر کو آباد کیا، لہذا ہمیں دنیا کے ویرانے سے قبر کی آبادی میں جاتے ہوئے ڈر نہیں لگتا ہے، اور آپ لوگوں نے دنیا میں رہ کر دنیا خوب آباد کی اور اپنی قبر کو ویران کر لیا، اس لیے تمہیں اس آبادی سے اس ویرانے میں جاتے ہوئے ڈر لگتا ہے. یاد رکھیے اللہ نے دنیا دی ہے دنیا سے پہلے قبر آباد کرنے کے لیے، قبر میں اپنا گھر سنوارنے کے لیے، بنانے کے لیے، اسے سکون کا گہوارہ بنانے کے لیے. وہ سب کرتے ہوئے آپ دنیا جتنی کما سکتے ہیں کماؤ، دنیا جتنی کر سکتے ہیں کرو، شریعت روکتی نہیں ہے. برحال رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی مجھے اور آپ کو دنیا کے دھوکے سے بچائے، اللہ تعالی اس کی حقیقت جو متاع الغرور کی ہے اسے سمجھنے کی توفیق ہم سب کو نصیب کرے. اللہ تبارک و تعالی ہم سب ہم میں سے ہر شخص کو آخرت کا بندہ اور آخرت کا طلبگار بننے کی توفیق عطا فرمائے، اور آخرت کے ساتھ ساتھ اللہ دنیا بھی ہمیں اتنی نوازے کہ ہم دنیا میں کسی کے محتاج نہ رہے اور کسی کے آگے ہاتھ پھیلانے کی ضرورت نہ رہے. اللہم امین. اعلان پر میں اپنی گفتگو ختم کرتا ہوں. الحمدللہ جیسے آپ جانتے ہیں ہماری مسجد کا کنسٹرکشن جاری ہے، اللہ کا شکر ہے مولڈنگ کے 3 مرحلے مکمل ہو چکے ہیں، اور ماشاءاللہ یہ 3 مرحلے آپ بھائیوں اور آپ بہنوں کے تعاون سے اللہ کے فضل کے بعد جو ہے مکمل ہوئے ہیں. اب مولڈنگ کا 4th مرحلہ ہے، آپ کے تعاون کی اشد ضرورت ہے. ہم آپ سب سے درخواست کرتے ہیں، آج کا چندہ اسی کنسٹرکشن کے لیے خاص کیا گیا ہے، دل کھول کے تعاون کرتے ہوئے جائیں. صدقہ جاریہ کی اس سے بڑی شکل نہیں ہو سکتی. ہم نہیں رہیں گے، ہم مٹی میں مل جائیں گے، مگر اللہ کا یہ گھر صدیوں تک رہے گا اور ہماری دعائے کہ قیامت کی صبح تک رہے. تو ایک اینٹ بھی اگر ہماری جانب سے اس میں لگ گئی یہ ہمارے لیے بہت بڑا ذخیرہ آخرت ہے، آخرت کا توشہ ہے، آخرت کا سامان ہے. تو لہٰذا دل کھول کر اس مسجد کا تعاون کرتے ہوئے جائیں. اللہ تعالیٰ آپ سب کے صدقات و خیرات کو قبول فرمائے. اللہم آمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم رب عليم.